अस्सलाम वालेकुम। वैसे जी ठीक है, खैरियत से अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र है। अस्सलाम वालेकुम। शख्सियत है वो हमारे कश्मीर की, और पता है मीरपुर माशाल्लाह, फातेह मीरपुर माशाल्लाह। और आज जो है आपके ऊपर इलाके में आए हुए थे। जी जी ये मजीद ताहिर साहब हैं, ये स्पोक्समैन के ब्यूरो चीफ हैं, अंग्रेजी अखबार है। अच्छा माशाल्लाह। आगा सदीक ताजमी शमाल न्यूज़ के चैनल भी है। अच्छा और सलीम कुरैशी साहब हैं, न्यूज़ एडिटर हैं। जावेद मीर साहब हैं, जम्मू कश्मीर टाइम्स के हैं। अपना इफ्तिखार बस ये दोस्तों का नाम है। इफ्तिखार बस आप एक्साइटेड हुए हो खुद बताने दे रहे हैं। इफ्तिखार बस है जी कश्मीर उज़्मा से। अपने आभार का भी हवाला देके भाई साहब चलो पता है मैडम को राजा साहिब खान बड़ा कबीला है, बड़े घर, एक बड़े बाप की बेटी। दूसरी जो आपकी मुशीरा है उनसे तो ताल्लुक़ है, मेरे नाम से नहीं है। खुदा कंटिन्यू सबसे पहले तो आप सबका बहुत शुक्रिया कि इतने कम वक्त में आप सब यहाँ तशरीफ़ लाएँ। दरअसल नेशनल मीडिया फाउंडेशन का जो क़याम है वो इस वजह से हुआ कि जो हमारे मीडिया वर्कर्स हैं, जिसमें कैमरामैन, रिपोर्टर्स हैं, उनकी खस्ता हाली और बदहाली को मद्देनज़र रखते हुए इस फाउंडेशन को बनाया गया कि जहाँ पर जो सहाफ़ी हज़रात हैं उनकी फ़लाह व बहबूद के हवाले से, उनकी फैमिलीज़ को लुक आफ्टर करने के हवाले से इसको बनाया गया। तो उसमें ये है कि अल्हम्दुलिल्लाह काफ़ी बड़े लेवल पे माशाल्लाह काम हो रहा है। जिस तरीके से हमारी एक इंश्योरेंस कंपनी है, उन्होंने हमें हेल्थ इंश्योरेंस दी है और वो बहुत जल्द आपके पास भी इंशाल्लाह आएंगी, क्योंकि हमारे पास यहाँ पर जो नुमाइंदगी करने वाले हैं वो गुलशाद भाई हैं और इन तक के वो जल्द इंशाल्लाह चीज़ें आएंगी। बल्कि ईद के बाद जो नेशनल मीडिया की तमाम टीम है उसका भी इरादा है और वो यहाँ पर आएंगे और बाकायदा आप लोगों के लिए जो हमारे प्लान्स हैं वो आपके साथ शेयर भी करेंगे और शेयर के साथ साथ जो हमारे पास चीज़ें हैं वो आपको हैंड ओवर भी करेंगे। तो हम जो है बच्चों के ख़ास तौर पे स्कूलिंग के हवाले से जो ख़ास तौर पे आपको पता है कि जो कराची और बड़े जो शहरों के बड़े मसाइल हैं और वहाँ पर मीडिया मालिकान के हवाले से उनकी जो नीचे अपने वर्कर्स के साथ कोई मामला है इस तरह के, तो वहाँ पे ब्रिज बनने की हम कोशिश करते हैं और उन चीज़ों को हम सॉल्व करते हैं। तो बेसिकली ये है कि उनकी वेलफेयर को देखना, उनकी फलाह व बहबूद को देखना, कम्युनिटी को उस स्टैंडर्ड पर लेके जाने की ख्वाहिश है कि एक सहाफ़ी ताकि आज़ादी के साथ अपने काम को सर अंजाम दे सके। दरअसल हमारे पास ये नहीं है कि खुदा न खास्ता लोग कोई जरा ठीक यहाँ पर पैदा हो या येलो जर्नलिज्म का जो हम शिकार हो रहे हैं। मसला ये है कि हमारे पास जिस वक्त महंगाई का तूफ़ान है और आप अपनी फैमिली को लुक आफ्टर करना आपके लिए मुश्किल से मुश्किल तरीन हो रहा है। तो जब आपको पता है कि माशरे के अंदर जब महंगाई बढ़ती है तो इस तरह की फिर जो वाक़यात हैं वो बढ़ना शुरू हो जाते हैं। लोग फिर मिसयूज़ भी करते हैं अपनी पोजीशंस को और बाकी सारी चीज़ों को। तो हम ये चाहते हैं कि सहाफ़ी जो है उसका एक माशरे के अंदर एक बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी है और रिस्पॉन्सिबिलिटी के साथ साथ उसकी एक बड़ी कदर मंजिलत है जिसको हमने किसी न किसी वजह से डिस्टर्ब दिया हुआ है। तो हम ये चाहते हैं कि जो सहाफ़त के प्रोटोकॉल्स हैं उनको वो मुहैया किए जाएं ताकि वो अच्छे तरीके से, एहसन तरीके से अपनी ज़िम्मेदारियों को अदा कर सकें, किसी ग्रुप का हिस्सा ना बने। अनफॉर्चुनेटली मौजूदा जो वक्त है पाकिस्तान के अंदर, आप जानते ही हैं कि इस वक्त आपको मालूम होगा कि ये सहाफ़ी प्रो PTI है, फलाना प्रो नून लीगी है, फलाना प्रो पीपल्स पार्टी है। अब ये जो है सहाफ़त के लिए एक सबसे बड़ा सवालिया निशान है, क्योंकि सहाफ़ी का काम ये है कि उसने किसी की भी साइड नहीं लेनी, उसने हक और सच की खबर आवाम तक के पहुँचानी, ये उसकी ज़िम्मेदारी है। हक़ाइक़ से आवाम को, कौम को आगाह करना, ठीक है। लेकिन बदकिस्मती इस दौर में, मतलब इससे पहले मैंने ऐसा कभी दौर नहीं देखा कि
کہ جس کے اندر آپ فور شور بتا سکتے ہیں کہ فلانا صحافی فلاں کو پسند کرتا ہے، اس کے فیور میں شو کرے گا، اور سوالات بھی ایسے ہوں گے. کوئی اگر اس کا ناپسندیدہ کوئی بندہ آ جائے ٹاک شو میں تو پھر تو اس کا وہ پوسٹ مارٹم ہوتا ہے کہ الامان، وہ آپ اس کو سنبھال نہیں سکتے ہے نا. تو پھر یہ کہ آپ کے کردار کشی جس طریقے سے کی جا رہی ہے، اور وہ ایک بہت بری بات ہے اور یہ اچھا نہیں لگتا. تو ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہم وہ کردار ادا کریں، خاص طور پہ ہمارے، کیونکہ جب سے میں نے ان کو فارملی جوائن کیا ہے اس این جی او کو، تب سے میں نے اپنی پالیسیز کو انشاءاللہ اب لے کر آ رہی ہوں کہ جس کے اندر میرا یہ ہے کہ میڈیا مالکان کے ساتھ ساتھ حکومتی جو عہدیداران ہیں اور منسٹرز ہیں ان کے ساتھ بیٹھ کر اس مسئلے کو حل کیا جائے. کہ آپ ساری دنیا کے اندر اس وقت آپ کی صحافت جو ہے وہ بدنامی کی طرف جا رہی ہے، تو ہمیں نیوٹرل ہونے کی ضرورت ہے. باقی بھی نیوٹرل ہو گئے تو میں نے کہا ہمیں بھی ہو جانا چاہیے. تو نیوٹرل ہونے کی ضرورت ہے. اس کو کیسے ہم نیوٹرلائز کریں گے، اس میں ہم اپنا کردار ادا کریں گے. خاص طور پہ میں اپنا ایک بہترین کردار انشاءاللہ اس میں ادا کروں گی. اور انشاءاللہ خاص طور پہ جیسے ہمارے پاس ٹریول کے حوالے سے بڑے الاؤنسز ہیں، وہ ہمارے صحافیوں تک کے نہیں پہنچ پاتے، کارڈز نہیں بن پاتے. فار ایگزامپل اگر آپ پی آئی اے کی بات کریں یا ریلوے کی بات کریں، اب ریلوے جو ہے آپ کا 80% جو وہ فیئر ہے وہ معاف کر دیتا ہے، اور صحافی 20% کے اوپر سفر کر سکتا ہے. اسی طریقے سے پی آئی اے بھی ہے آپ کا جو پاکستان ایئر لائن ہے، اس میں بھی وہ 50% آپ کی کٹوتی، مطلب 50% آپ نے پے کرنا ہے. تو یہ ایک بڑا اسٹینڈرڈ ہے آپ لوگوں کے پاس جو ایک عام شہری کے پاس میسر نہیں ہے. تو ہم یہ چاہتے ہیں کہ وہ جو چیزیں آپ کے لیے قانونی طور پہ میسر ہیں یا آپ کو اسٹیٹس کی وجہ سے دی گئی ہیں، ریاست نے دی ہیں، تو وہ آپ تک کے، آپ کے دروازے تک کے پہنچنی چاہیے. اور ہم اس اسٹینڈرڈ کو مینٹین کریں انشاءاللہ. تو اس کے لیے انشاءاللہ ملاقاتیں بھی رہیں گی، اور آپ لوگوں کے جو بھی چیزیں ہیں ہم ان کو لک آفٹر بھی کرتے رہیں گے. اب بس میری خواہش یہ ہے کہ زیادہ سے زیادہ ممبرز بنیں، رجسٹرڈ ہوں. بھائی اس کے اندر بٹ صاحب یہاں موجود ہے، ہمارے جتنے لوگ ہمارے پاس رجسٹرڈ ہوں گے اس سے ہمیں آسانی ہوگی کہ ہم اپنے لوگوں کو پھر اسی طرح اکاموڈیٹ بھی کر سکیں. جیسے ابھی پچھلے دنوں ہم سے رابطہ کیا پنجاب میں ایک پریس کلب ہے، اس نے ہم سے رابطہ کیا اور انہوں نے یہ کہا کہ جی یہ جو آپ کی ہیلتھ پالیسی ہے تو آپ ہمیں اس میں ہمارے لوگوں کو دیں، ہمارے ساتھ ایم او یو سائن کریں. تو میں نے ان کو یہ کہا کہ نہیں، آپ کے ساتھ اس طرح سے کام ہو سکتا ہے کہ آپ پہلے ہمارے ممبر تو بنے گا، آپ رجسٹرڈ ہوں، کیونکہ جو ہمارے آلریڈی ممبرز موجود ہیں ہم ان کا ہاتھ مار کے آپ کو نہیں دے سکتے. تو اس طرح سے ہم چاہتے ہیں کہ زیادہ سے زیادہ ممبرز ہوں اور یہاں پر پراپر طریقے سے کام کیا جائے. حکومت کے ساتھ بھی مشاورت اس میں شامل رہے اور حکومت سے بھی ہم تاکہ بینیفٹس اپنے لوگوں کو لے کر کے دے سکیں. چاہے وہ دیکھیں میرا تعلق پی ٹی آئی سے ہے، لیکن جو بھی حکومت آتی ہے، کیونکہ ہم نیوٹرل بھی ہیں نا، ہم نے نیوٹرل بھی ہونا ہے، میں تو ہم نے نیوٹرل بھی ہونا ہے. تو صحافتی میدان میں جب آتے ہیں تو یہ ہم تاکہ مختلف جو بھی ہماری حکومتیں یہاں پہ بنتی ہیں ان کے ساتھ انشاءاللہ کوآرڈینیشن رکھیں گے اور آپ لوگوں کے مشورے کے ساتھ، کیونکہ ہر علاقے میں ہر علاقے کی جو تہذیب ثقافت ہے وہ مختلف ہے. اب جو پنڈی کے اندر پالیسی بنی ہے وہ کشمیر میں لاگو نہیں ہو سکتی. یہاں کے لیے جو پالیسی بنے گی وہ آپ ہی تھنک ٹینک ہوگا، آپ ہی بتائیں گے کہ جی یہ اس طریقے کی ورکنگ پالیسی ہمیں چاہیے اور اس کے اوپر ہم اس طرح سے کام کرنا چاہتے ہیں. تو پریزیڈنٹ صاحب یہاں موجود ہیں، ان کے ساتھ مل کے ایک اچھی ٹیم اس طرح سے تشکیل دی جائے جو کہ اپنا ایکشن پلان ایک 6 مہینے کا، 1 سال کا آپ لوگ بنائیں تاکہ ہم اس کے اوپر کام کریں اور پورے کشمیر کے میرپور میں، مظفر آباد میں اور پنچ میں، تاکہ ہم یہاں پر بھرپور طریقے سے کام کریں اور ہمارے جو پریس کلبز ہیں ان کو ہم لک آفٹر بھی کریں انشاءاللہ. بہت بہت شکریہ. کوئی